الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم بزرگوں اور بھائیوں اسلامی مائیں اور بہنیں ایک اسلامی سال کا اختتام
اور نئے اسلامی سال کا آغاز ہے. سن ہجری 1429 ختم ہوا, اور 1430 کی ابتدا ہوئی اس. آج سے یعنی مغرب کے بعد سے پہلی تاریخ ہو گئی محرم الحرام کی. قربانیوں پر یہ سال ختم ہوا ہے, اور قربانیوں کے ساتھ نئے سال کا آغاز ہے. ابھی ابھی ذوالحجہ میں ہم نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام, جنہوں نے اپنے فرزند حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی ذبح عظیم کی جو اللہ کی طرف سے خواب کے ذریعے سے وحی آئی تھی, اس کی تکمیل کی کوشش کی. قرآن کریم نے کو بہت بڑا امتحان باپ اور بیٹے دونوں کے حق میں قرار دیا. اصل میں انسان کی زندگی امتحان سے معنون ہے. یہ دنیا دار الامتحان ہے, اور یہاں ہر ایک کو اپنے اپنے اعتبار سے امتحان دینا. مختلف سبجیکٹس ہیں اور ڈفرنٹ کائنڈ آف ٹاپکس ہیں جس کے اوپر یہاں گزارنے والا زندگی گزارتا ہے, کامیاب ہوتا ہے یا ناکام. قرآن حکیم کی صداقت ہم کو بتاتی ہے کہ یہ جو باپ اور بیٹے کا امتحان ہوا, یہ بہت بڑا امتحان تھا. فرمائن هذا لهو البلاء المبين, یہ بہت بڑی آزمائش تھی. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا درجہ بہت اونچا, آزمائش بھی اونچی. باپ خلیل اللہ ہے تو بیٹا ذبیح اللہ ہے. رتبہ اور مقام دونوں کا بہت اونچا. باپ کے لیے یہ امتحان کی گھڑی ہے کہ بیٹے کو قربان کرنا ہے, اور ایسے وقت میں قربان کرنے کا حکم دیا جب بڑھاپے کی لاٹھی بننے کے لائق ہوا بیٹا. قرآن کریم کہتا ہے فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَانظُرْ مَاذَا تَرَى. کہ جب بیٹا باپ کا سہارا بننے کے لائق ہو گیا, جب ماں باپ بوڑھے ہوتے ہیں تو اولاد سے امید رکھتے ہیں کہ اب بڑھاپے میں اگر میں کچھ نہیں کر سکا تو کم سے کم میری اولاد کچھ اچھا نام تو رکھے گی, میرا میرے مشن کو آگے بڑھائے گی. اتنا خیال تو کم سے کم آتا ہے, کیونکہ اولاد کما کے ماں باپ کو کھلائے گی کہ نہیں, اس کی تو کوئی گارنٹی نہیں. اور انبیاء کرام تو اولاد پر کے بڑھاپے کے اندر وہ کھلائیں گے, اس کی امید تو نہیں رکھتے, لیکن اپنے مشن کو آگے جاری رکھیں گے کہ نہیں, اس کا فکر کرتے ہیں.
تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب امید ہو گئی کہ اب بیٹا اس لائق ہے کہ میرے مشن کو آگے چلائے گا, اس وقت اللہ کی طرف سے حکم یہ آیا کہ اسے ذبح کر دیا جائے, قربان کر دیا جائے. ظاہری بات ہے کہ اکلوتا بیٹا اور اس کے گلے پر چھری پھیرنا ہے تو یہ امتحان کی بات ہے. تو ادھر بیٹے کے لیے یہ امتحان ہے کہ اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنا ہے, لیٹ جانا ہے, چھری کے نیچے آنا ہے. زبانی جمع فرض تو بہت آسان ہے, لیکن عمل کی دنیا میں اس کو پورا کرنا یہ ایک مشکل کام ہے. لیکن بیٹا ہونے والا ہے اولو العزم نبی, اور باپ بھی ہے بڑا پیغمبر, لیکن یہ اللہ کا کرم تھا کہ اللہ نہیں چاہتے تھے کہ بیٹا ذبح ہو. اللہ تو دنیا کو دکھانا چاہتے تھے کہ اللہ کے حکموں کے سامنے بیٹے کی کوئی حیثیت نہیں, اور اپنی دیرینہ تمنا کوئی چیز نہیں. اس بنا پر یہ نمونہ دکھلا دیا, اور جب باپ نے پوری تیاری بتلائی, چھری بھی چلائی, اور بیٹا بڑے صبر اور تحمل کے ساتھ لیٹ بھی گیا اور چھری چلنے بھی دی, تو امتحان پورا ہو گیا. اور بیٹے کو ہٹا کر اللہ تعالی نے دمبا بھیج دیا, اور بیٹے کی جگہ پر وہ ذبح ہوا. لوگوں نے مسئلہ لکھا ہے کہ نادانستہ اگر کوئی آدمی یہ نیت اور یہ نظر مان لے کہ میں اپنے بیٹے کو ذبح کروں گا, تو نظر کے پورا کرنے کا دوسرا راستہ یہ ہے کہ ایک جانور ذبح کر دے, کیونکہ حضرت اسماعیل بیٹے ہیں, اس کی جگہ دمبا ذبح کیا گیا, تو یہ کافی ہو جائے گا. یہ تو علماء جو مسائل بیان کرتے ہیں اس کی بات ہے. تو قربانی پر سال ختم ہوا, اور قربانیوں پر سال کی تکمیل میں بات یہ بتائی کہ زندگیاں مختلف قسم کی قربانیاں اور مختلف قسم کی جدوجہد اور امتحانات کا نام ہے. ہر آدمی آزمائش سے دوچار, دنیا میں کوئی ایسا نہیں کہ جس کو کوئی آزمائش اور کوئی حال پیش نہ آئے. انبیاء کرام کا درجہ سب سے اونچا ہے, لیکن ان کو بھی ان کے درجے اور مرتبوں کے مطابق حالات پیش آئے, اور ان کے صبر کا امتحان لے کر دنیا کو صبر کسے کہتے ہیں یہ بتلایا گیا. نیا سال شروع ہوا تو دس محرم الحرام کو عاشورہ کا دن آتا ہے, یعنی دسواں دن. اس میں دنیا میں بڑے انقلابی کام جو ہے وہ رونما ہوئے. عاشورہ کی فضیلت پہلے دن سے چلی آ رہی ہے. دنیا وجود جب ہوا دنیا کا تو اس وقت سے عاشورہ کی فضیلت اور اہمیت جو ہے وہ چلی آتی ہے. اب اللہ نے مقدر میں یہ رکھا تھا کہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت بھی یہ دس محرم کو ہو گئی, لیکن فضیلت پہلے سے چلی آ رہی تھی. شریعت موسوی میں اور یہود کی شریعت میں
عاشورہ کا روزہ رکھنا جو ہے وہ فرض تھا. آج بھی عاشورہ کے روزے کی اہمیت ہے. جب سرکار مدینہ منورہ پہنچے تو اطراف میں یہود رہتے تھے اور 10 محرم کو وہ روزہ رکھتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال فرمایا کہ 10 محرم کو روزہ کیوں رکھتے ہو؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ چونکہ اللہ تعالی نے فرعون ظالم سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے قوم بنی اسرائیل کو آزادی کا سانس لینے کا موقع دیا اور غلامی کی زنجیروں سے نکالا, اس کے شکریہ میں ہم لوگ 10 محرم کو روزہ رکھتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر تو بات یہ ہے کہ ہم بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں, یہودی حضور کو نہیں مانتے, لیکن مسلمان ہر نبی کو مانتا ہے. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی نبی مانتے ہیں. تو حضور نے فرمایا ٹھیک ہے, ہم جو ہے وہ 10 محرم میں تمہارے ساتھ روزہ رکھیں گے, ہم بھی تمہارے شکریہ کے اندر شامل ہوں گے. تم شکرانے میں روزہ رکھتے ہو تو ہم بھی تمہارے ساتھ روزہ رکھیں گے. ایک بات اس موقع پر آپ کی توجہ مبذول کرانے کے لیے ذکر کرتا جاؤں, سرکار جب مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے مدینے آئے, تھوڑی دیر سے مجھے یہ دونوں زندگیوں پر بھی تھوڑی روشنی ڈالیے. جب مکہ مکرمہ سے سرکار انفاق کے وعدے پر مدینہ منور آئے, یہ جو جملہ کہا میں نے انفاق کا وعدہ, اس کے پیچھے ایک تاریخ ہے, وہ تاریخ ذرا مختصرا سنیں گے آپ. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دستور تھا مکی زندگی میں کہ ہر سال حج کے زمانے میں جب پورے عرب سے مختلف قافلے اور قبیلے حج کے لیے آتے تھے, حج کو انہوں نے نبھایا تھا, تو حج کے لیے وہ لوگ جب آتے تھے تو سرکار ان کے خیموں میں دعوت دینے کے لیے, دین کی دعوت دینے کے لیے تشریف لے جاتے تھے. ایک بہترین موقع ہے. اور ہر قبیلے سے جا کے کہتے تھے کہ مکے والے جو ہے مجھے سمجھ نہیں پا رہے ہیں, میری دعوت کو سمجھ نہیں پا رہے ہیں, تو اگر تم چاہو تو اپنے یہاں مجھے لے جاؤ, تو وہاں سے دین کی دعوت بھی پھیلائیں گے اور تم بھی اللہ کے دین کے مددگار بنو. لیکن قسمت میں لکھا تھا مدینے والوں, تو ایک سال جب آپ نے دیکھا کہ مدینے والے آئے ہوئے ہیں, اس زمانے میں مدینے کا نام یثرب تھا. قرآن کریم میں اس نام کا ذکر ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دعوت دی. بیعت العقبۃ الاولی, ایک مرتبہ جہاں جمرات پر رمی کرتے ہیں وہاں ایک گھاٹی ہے, وہاں رات کے وقت کچھ لوگوں نے بیعت کی. دوسرے سال تقریباً 70 سے زیادہ آدمی تھے, انہوں نے بیعت کی. اس موقع پر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود تھے. انہوں نے کہا کہ تم بیعت بھی کرتے ہو, ایمان بھی لائے ہو, اور تم نے یہ بھی کہا ہے کہ تم میرے بھتیجے کو مدینہ لے جاؤ گے, لیکن مجھے یقین دہانی کراؤ کہ جا کر حفاظت کرو گے اور اس کے مشن میں ساتھ دو گے. تو جتنے انصار تھے انہوں نے کہا کہ ہم
علیہ وسلم منتظر رہے کہ اللہ کی طرف سے اجازت ملے تو میں مدینہ کا رخ کروں. اس کے بعد اجازت ملی اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی معیت میں اور رفاقت میں مدینہ منورہ کا سفر طے ہوا اور سرکار مدینہ تشریف لے گئے. یہ ہجرت. اور یاد رکھیں کہ ہماری اسلامی تاریخ جو ہے وہ سنے ہجری کہلاتی ہے. جس سال حضور نے مائگریٹ کیا, ہجرت کیا, یہ اسلامی تاریخ میں ویری امپورٹنٹ ڈیٹ مانی جاتی ہے, بہت امپورٹنٹ انسیڈنٹ مانا جاتا ہے. اس بنا پر ہجری کے ساتھ ہماری تاریخ شروع ہوتی ہے کہ ہمیں سرکار کی ہجرت یاد آ جائے, وہاں سے ہماری تاریخ شروع ہوتی ہے ہجری سن. اور بہت سی چیزیں پیش کی گئی تھی کہ فلان واقعے کو سامنے رکھا جائے, فلان واقعے کو سامنے رکھا جائے. فرمایا نہیں, ہجرت کو سامنے رکھا جائے اس لیے کہ یہ ٹرننگ پوائنٹ ہے اسلام کے نشر و اشاعت کا, اور اس کے پورے عالم میں پھیلنے کا ٹرننگ پوائنٹ ہے ہجرت. اور ہجرت ہی کے اوپر اللہ کی نصرت آئی اور پھر دین پورے عالم کے اندر پھیلا. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی. دو زندگیاں ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دو حصوں میں آپ ڈیوائڈ کر سکتے ہیں. ایک حصے کا نام ہے مکی زندگی, ایک حصے کا نام ہے مدنی زندگی. مکی زندگی یعنی حالات سے لبریز اور بھری ہوئی مصیبتوں اور تکالیف کو کیسے برداشت کیا جائے اس کا ٹیسٹ ہے, اس کے امتحان کی اور اس کی مشق کی اگر کوئی زندگی ہے تو مکی زندگی. ایسے بہت سے موڑ آئے مکہ میں کہ حضرات صحابہ کرام تلوار لے کر حضور کے پاس پہنچے کہ سرکار اجازت دیجیے تو تلوار چلانا شروع کر دیں, کیونکہ ان کا ستم کب تک ہم برداشت کریں گے. آپ نے فرمایا تلوار سے یہ لوگ حملہ کریں گے, ہم جواب صبر سے دیں گے. موجودہ دور صبر سے جواب دینے کا دور ہے, غلط کام کرنے کا دور نہیں ہے, آنکھیں نکالنے کا دور نہیں ہے, صبر اور تحمل کا دور ہے. مکی دور ہے ہمارا, برداشت کرنا ہے, اللہ سے مانگنا ہے. سرکار چاہتے تو اجازت دیتے تھے اور خوب کچھ تو خون مکے میں رہ کے صحابہ کر سکتے تھے, لیکن فرمایا یہ لوہے کی تلوار سے حملہ کریں گے, تم صبر کی ڈھال سے ان کا مقابلہ کرو. تو مقابلے کی ایک اور نوعیت, اسلام تلوار سے نہیں اخلاق سے پھیلا ہے. لوہے کی تلوار جب تک سر پہ ہو تو ہو سکتا ہے کوئی با اخلاق رہے, لیکن یہ ہٹ جانے کے بعد کوئی با اخلاق رہے تو اصل میں اخلاق ہے. تو سرکار مکہ مکرمہ سے نکل کر پھر مدینہ منور آئے. مدینے میں چاروں طرف, میں اسلامی تاریخ آپ کے سامنے رکھتا ہوں, مدینے کے چاروں طرف یہود کے قبائل آباد تھے. یہودیوں کے تین بڑے قبائل تھے. ایک قبیلے کا نام تھا بنو قینوقہ, ایک قبیلے کا نام تھا قریظہ, ایک قبیلے کا نام تھا بنو نذیر. یہ تین بڑے بڑے ونگز تھے, تین بڑے بڑے قبیلے تھے. اور یہ تین قبیلے جو ہیں مدینے کے عربوں کے دو بڑے قبیلوں کے انڈر میں رہتے تھے. یہ دو بڑے قبیلے اوس اور خزرج تھے. ایک قبیلے کے سردار سعد ابن معاذ تھے, دوسرے قبیلے کے سردار سعد ابن عبادہ تھے. تو یہود چاروں طرف تھے اور کثرت سے تھے, اور یہود اپنے آپ کو اہل کتاب کہتے تھے, اور ان کو پہلے سے کتاب تورات ملی ہوئی تھی, قرآن کریم آخری کتاب ہے.
اب ایک اور مسئلہ سمجھو، نماز مکہ مکرمہ میں تھی اور وضو بھی مکہ مکرمہ میں تھی، وضو کی فرضیت کی جو آیت ہے وہ مدنی ہے، وہ اتنی ہے مدینہ منورہ میں، یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الى المرافق، یہ آیت الوضو ہے. ہم کو بہت کم معلوم ہوتا ہے کہ قرآن میں کیا کیا آیتیں ہیں. اس آیت کا نام ہے آیت الوضو، اس میں وضو کی اہمیت اور فرضیت بتائی. اب وضو کی فضیلت جو بیان کی ہے حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے وہ سنی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنی امت کو قیامت کے دن وضو کے اعضا کے چمکنے کے ذریعے سے پہچانوں گا، اور یوں فرمایا کہ یہ ایسے آئیں گے جیسے غرن محجلین. اس کو کہتے ہیں غرن محجلین، یہ بھی سمجھو. غرن محجلین، غرن ایسے گھوڑے کو کہتے ہیں کہ جس کی پیشانی سفید ہو، یعنی پیشانی پر سفید پٹا ہو تو دوسرے گھوڑوں سے الگ نظر آ جائے گا. براؤن گھوڑا ہو اور بیچ میں سفید پٹا ہو تو نظر آئے گا کہ نہیں. اور محجل ایسے گھوڑے کو کہتے ہیں کہ جس کے تین پیر جو ہیں وہ الگ رنگ کے ہوں اور ایک پیر کے اندر سفیدی ہو. یہ گھوڑا عرب کے اندر بہت زیادہ قیمتی مانا جاتا ہے کیونکہ ہزاروں گھوڑوں کے اندر اس کو پہچان سکتے ہیں. تو جیسے ہزاروں گھوڑوں میں غرن محجب گھوڑا پہچانا جاتا ہے، اس طرح کروڑوں انسانوں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم امتی کو پہچان لیں گے ان کے وضو کے اثر کی وجہ سے. تو گویا سرکار کو شفاعت و سفارش کے لیے اور اپنے امتی کو قریب کرنے کے لیے علامتیں درکار تھیں، تو فرمایا وضو دے دیا، یہ وضو کی ہیں، اور دوسرے پتہ ہی وضو کے ہیں وہ اپنی جگہ ہے. ایک حدیث شریف میں ہے کہ آدمی جب کلی کرتا ہے تو منہ سے جو گناہ کی ہے، غیبت ہے، کینا کپٹ کی بات ہے، اور تجارت میں کچھ اگڑم بگڑم کیا ہے، کچھ جھوٹ سچ کچھ کیا ہے، تو وہ جو ہے وہ یہ منہ کے راستے سے جو گناہ ہوئے وہ سب کلی کرنے سے دھل جاتے ہیں. اور ہاتھ دھونے سے ہاتھ کے گناہ جھڑ جاتے ہیں، اور چہرے پر جب پانی ڈالا تو آنکھوں سے ہونے والے گناہ اور چہروں سے وابستہ جو گناہ ہیں وہ دھل جاتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ابھی تو نماز اس نے شروع بھی نہیں کی، اس سے پہلے تو وضو کے اندر اس کے کتنے گناہ معاف ہو گئے، اور وضو میں دعائیں کرتا جائے گا تو گناہ کے کبیرہ بھی معاف ہو جائیں گے. اب نماز جو پڑھے گا اور اس میں اللہ اس کو جو دیں گے، یا تو وہ اس کے ثواب میں اضافہ ہوگا یا اس کے درجات بلند ہوں گے، کیونکہ گناہ سب ختم ہو گئے تو اب درجات کی بلندی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے. عبادات اتنی اہم ہے لیکن ہم لوگ اس کی اہمیت کو سمجھتے نہیں. کچھ لوگ تو بیچارے دسویں محرم کو راستے کے اوپر تیمم کر کے نماز بھی پڑھتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم لوگ بہت پکے ہیں، حالانکہ ان کو مسائل اور احکام کی ابھی ہوا نہیں لگی کہ پانی کے موجود ہوتے ہوئے تیمم نہیں کر سکتے اور مسجدوں کے ہوتے ہوئے راستے کے اوپر نماز کی گنجائش نہیں ہے. بعض چیزیں نفل کے درجے میں ہوتی ہیں، مثلاً آپ وہاں سن رہے ہیں، بڑا اہم کام ہے، لیکن یہ نفل کے درجے میں ہے، استحباب کے درجے میں ہے،
مدینہ منورہ میں بھی آئی، لیکن وضو کی آیت مدینہ میں اتری ہے اور وضو پہلے فرض ہو گئی ہے، اس کے بعد جو ہے ایک مسئلہ نماز میں کس طرف منہ کرنا چاہیے یہ رہ جاتا تھا. تو اللہ کی طرف سے حکم آیا کہ اپنا قبلہ بیت المقدس کو بناؤ. یاد رہے کہ سب سے پہلا گھر جو بنا ہے بیت اللہ بنا ہے، اور اس کے بعد بنا ہے بیت المقدس، اور تیسرا درجہ مسجد نبوی شریف کا ہے. تین مساجد ہیں، پہلا رتبہ بیت اللہ کا، دوسرا رتبہ بیت المقدس کا، اور پھر مسجد نبوی شریف کا. اب فرماتے ہیں کہ سرکار نے وہاں کے یہود کو دیکھ کر کہ یہود کو اپنی طرف متوجہ کیسے کیا جائے، متوجہ کرنے کا راستہ کیا ہے، تو اللہ کی طرف سے اجازت ملی کہ ان کا جو قبلہ ہے بیت المقدس، اس طرف آپ رخ کر کے نماز پڑھیں، تاکہ یہ متوجہ ہوں تو پھر انہیں دین کی دعوت دی جائے، اور دین کی دعوت دینے کے بعد انہیں مسلمان بنایا جائے. تو ان کا ڈائریکشن چینج کرنے کے لیے اور ان کا دماغ ڈائیورٹ کرنے کے لیے اللہ کی طرف سے حکم ہوا بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھو. سرکار نے 16 یا 17 مہینے تک نماز پڑھی بیت المقدس کی طرف، لیکن یہ ظالم بجائے اس کے کہ حضور کی طرف متوجہ ہوتے، انہوں نے تو الٹی بات کرنا شروع کر دیا. انہوں نے کہا دیکھو نا، ان کے پاس تو بیچاروں کے پاس قبلہ بھی نہیں ہے، کتنے محتاج ہیں کہ اپنے قبلے کی طرف ان کو متوجہ ہونا پڑتا ہے. بجائے اس کے کہ یہ خوش ہوتے کہ ہمارا قبلہ نبی نے اختیار کیا، چلو ہم ان کے دین کی طرف متوجہ ہو جائیں، تو انہوں نے تو الٹا معاملہ کر دیا. جب معاملہ الٹا ہوا تو پھر اللہ کی طرف سے اجازت ملی سرکار کو کہ اب اپنے رخ کو آپ بیت اللہ کی طرف کر لو، اور ان کو یہ بتایا جائے کہ دین بے نیاز ہے ایسی باتوں سے جو تم سوچ رہے ہو. اللہ کا دین تمہارا محتاج نہیں ہے، تم اللہ کے دین کے محتاج ہو. لہذا ہم نبی کو اور حکم دیتے ہیں کہ رخ آپ کا چینج کر کے بیت اللہ کی طرف کر دیا جائے. تو رخ بیت اللہ کی طرف کر دیا گیا. یہ قبلے کی بات میں عرض کر رہا تھا. تو پہلے یہود کو خوش کر کے انہیں دین کی طرف لانے کے لیے ان کے قبلے کی طرف نماز پڑھ رہے تھے، لیکن جب دیکھا کہ وہ متوجہ نہیں ہونا چاہتے تو پھر اللہ نے فرمایا کہ ہم بے نیاز ہیں، تمہارے فائدے کے لیے نماز ادھر پڑھ رہے تھے کہ تم متوجہ ہو جاؤ، لیکن نہیں ہوتے متوجہ. تو اب دوسرا راستہ یہ ہے کہ ہم بتاتے ہیں اپنی شان بے نیازی اور نماز بیت اللہ کی طرف رخ کر کے ادا کی جائے. بیت اللہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنا شروع کیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور یہ سلسلہ اب تک پائے. تو یہود نے روزہ رکھا عاشورہ کا، تو سرکار نے فرمایا ہم بھی مانتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، لہذا ہم بھی روزہ رکھیں گے. اور سرکار نے فرمایا کہ اگر زندگی باقی رہی تو خالی دسویں کا نہیں، میں ایک روزہ آگے پیچھے ملاؤں گا یہ روزے کے ساتھ، تاکہ ان کی مخالفت ہو جائے، کیونکہ ان کی موافقت کرنے سے یہ ہمارے تو ہونے والے ہیں نہیں. اس بنا پر ان کی موافقت کر کے فائدہ کیا ہے، اس بنا پر ہماری مستقل تہذیب جو ہے اس کو مد نظر رکھ کر ایک کے بجائے دو روزوں کا حکم دیا. خیر یہ ضمنی بات عرض کر رہا تھا. تو عاشورہ کی فضیلت اور اہمیت پہلے سے چلی آ رہی تھی، لیکن اس میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا واقعہ بھی اللہ کے یہاں طے تھا، تو وہ پیش آیا. اب
ہم لوگوں کو ہم ایک ہی چیز وہی نظر آتی ہے، حضرت حسین کی شہادت کا واقعہ اس میں ہوا تو دو چار شربت کے گلاس پیے پلائے، کچھ لوگ گھوڑا بنے، کچھ شیر بنے، کچھ جو ہے علی کا باپ بنے، اور اس کے بعد جو ہے بھول گئے۔ حالانکہ عاشورہ یعنی دسویں محرم کے پیچھے تاریخی حیثیت جو ہے وہ موجود ہے۔ اب حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت پر اتنا رونا، اتنا غم کرنا، اتنا ماتم کرنا، اس کی بھی شرعی اعتبار سے کوئی حیثیت نہیں۔ تعزیہ دیکھنا کیسا ہے بھائی؟ جیسے ہم بتوں کو دیکھنا اچھا نہیں سمجھتے، اس طرح تعزیہ کے دیکھنے میں بھی اور اس کی تعریف کرنے میں بھی اللہ کے یہاں گرفت ہوگی۔ ارے واہ بھائی، کاغذ کا کیا نیا کام بنایا ہے، کچھ بھی نہیں ہے، بھی بت پرستی کی ایک شکل ہے، کوئی پتھر کا بناتا ہے، کوئی کاغذ کا بناتا ہے، اس کی تعریف نہیں کر سکتے۔ اور جو کام خلاف شریعت ہے، وہ کام کے اندر تعریف کرنا اور ایسے لوگوں کا ساتھ دینا، سمجھ لو کہ انہی لوگوں کے ساتھ ہمارا نام جو ہے وہ لکھا جائے گا۔ لہذا نہ تعریف کر سکتے ہیں، نہ ان کے اس جشن کے اندر شامل ہو سکتے ہیں، اور نہ اس کے اندر بن ٹھن کر جیسے عورتیں جاتی ہیں کہ ہم براق دیکھنے جا رہے ہیں، دوسرے جوان یہ زندہ براقیں دیکھنے کے لیے پہنچ جاتے ہیں، اور بجائے اس کے کہ وہاں تعزیت اور غم کا، ماتم کا کوئی ماحول بنے، اس کے بجائے وہاں جو ہے گناہوں کا ماحول بن جاتا ہے، جس کے اوپر ماتم کرنے کی عقل مندوں کو ضرورت ہے۔ جو لوگ حضرت حسین کی شہادت پر ماتم کرتے ہیں، ہم ان کی عقل پر ماتم کرتے ہیں۔ آئیے ذرا قرآن کریم کیا کہتا ہے اس کو دیکھتے ہیں۔ ایک بات دوستو یہ سمجھو کہ اسلام جو ہے وہ ریالٹی کا اور ایک سچا مذہب ہے۔ یہاں سچائی سے بحث ہے، بناوٹ ہمارے یہاں بالکل نہیں ہے۔ ایک سب دلہا بنے تھے، دس محرم کو تو ایک عرب آ گیا، اس نے پوچھا کہ ان کو کیا ہو گیا ہے، کہتے ہیں ان کے اندر حضرت حسین کی روح آئی ہے۔ تو اس نے کہا میرے کو ادھر نہیں ملے حضرت حسین جہاں سے آیا ہوں، اور یہاں ملے، اور وہ بھی ایسے گلی گلیارے میں آئے، تو بہت میری قسمت اچھی ہے۔ تو اس نے عربی میں کہا کہ میں کلام کرنا چاہتا ہوں حضرت حسین سے، تو ان کو دلہا صاحب کے قریب لائے۔ اس نے عربی میں کہا سلام علیکم یا حسین، تو اتنا تو وہ سمجھتا تھا، تو جواب تو دے دیا۔ پھر اس نے پوچھا کہ کب کلو حال، تو دوسروں نے کہا کہ یہ تو پہلے ہی بے حال ہے، یہ کیا حال بیان کرے۔ پھر اس نے عربی میں کلام شروع کیا، تو یہ جو شراب کے نشے میں بے حال ہو گیا تھا، دلہا بنا تھا، اس نے کہا کہ ہم کو عربی نہیں آتی۔ تو وہ بیچارے عرب نے کہا کہ یا اللہ حضرت حسین تو انڈیا کے عربی بھی بھول گئے۔ تو کہنے کا منشا یہ ہے کہ یہ سب اسٹنٹ بازی ہے اور دھوکہ بازی ہے، اسلام ایسے جھوٹ کا قائل نہیں، اسلام تو سچائیوں کا اور صاف صاف سامنے جو بات ہے اس کا قائل ہے۔ قرآن کیا کہتا ہے؟ ماتم اسلام سے پہلے تھا، اسلام نے آ کے ماتم کو صبر میں تبدیل کیا۔ غم کی بھی حد معین کر دی، غم کی بھی ایک لمٹ ہے اور خوشیوں کی بھی ایک لمٹ ہے۔ کیا کہا؟ ما صاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبراها ان ذلک علی اللہ یسیر لکی لا
تاسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم. دیکھیے یہ آیت ایسی ہے جس میں دونوں چیزوں کو بیان کیا، فرمایا غم کی بھی ایک لمٹ ہے اور خوشیوں کی بھی ایک لمٹ ہے، نہ غم میں حد سے باہر جا سکتے ہیں نہ خوشیوں میں حد شریعت سے باہر جا سکتے ہیں. شادی ہو رہی ہے تو پٹاخے پھوڑنے کو نہ کہا، تمہارا کام نہیں ہے یہ پیسوں کو آگ لگانا. ارے بھائی 10,000 کا پٹاخہ چھوڑا رہے ہو تو 10,000 میں تو کسی یتیم بچی کی شادی ہو جائے گی، مت ضائع کرو پیسہ، اسلام اس کی اجازت نہیں دے گا. اور پٹاخے سے دماغ کو بھی تکلیف ہوتی ہے، دل کے مریض بھی پریشان ہو جاتے ہیں، بچے بھی چونک چونک کر اٹھ جاتے ہیں، تو یہ شادی میں بھلائیاں کہاں سے آئے گی؟ منع کیا. خوشی کی لمٹ ہے، وہ لمٹ کے اندر رہو، حد سے اور آپے سے باہر مت نکلو، خوشیوں میں اجازت نہیں. اور فرمایا غم میں پہلے والے ماتم کیا کرتے تھے، لیکن اسلام نے آ کر یہ ماتم کو صبر میں تبدیل کر دیا. فرمایا نعمتیں ملے تو شکر میں تبدیل کر دیا، اور غم آئے تو ماتم کے بجائے صبر کا جام دے دیا. صبر کرو. ہاں ماتم کی بھی اجازت نہیں. ہاں عرب کے اندر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے سے پہلے ماتم کی پارٹیاں مستقل ہوتی تھی، جیسے ہمارے یہاں یہ بینڈ والی شادی کے موقع پہ پارٹیاں ہوتی ہیں، کوئی 10,000 لیتا ہے، کوئی 20,000 لیتا ہے، بڑی بڑی پارٹیاں ہیں، تو وہاں رونے والی پارٹیاں ہوتی تھی. اب کوئی بڑا آدمی مرا ہے تو پھر وہ لوگ بڑی پارٹی کو کانٹیکٹ کرتے تھے، جب ہمارا فلان آدمی مرا ہے وہ لوگ پوچھتے تھے کتنا مہینہ تم کو رونا ہے، ان لوگوں کے اوپر کتنا روئے ہم لوگ، وہ لوگوں کا جتنا زور ہوتا تھا جب میں اس کے میں 2 مہینہ تم کو ہمارے یہاں گھر بیٹھ کے رونا ہے. اور ان کو رونے میں ایسی مہارت تھی، جہاں دیکھا کہ کوئی قریبی رشتہ دار آیا ہے تو وہ رونا شروع کرتے تھے، اور آنسو بھی ایسے بہاتے تھے ایسے بہاتے تھے کہ یعقوب علیہ السلام کے وہ بیٹے جو حضرت یوسف کو کنویں میں ڈال کے آ کے روئے تھے اس سے زیادہ وہ روتے تھے، اتنا رونا تھا ان کا. اور جیسے ہی وہ اٹھ کے جاتا تھا تو چپ ہو جاتے تھے، اور چائے منگاتے تھے، ناشتہ کرتے تھے اور خوب باتیں آپس میں کرتے تھے. اور وہ کانٹیکٹ اس طرح سے ہوتا تھا کہ دن میں کتنی مرتبہ رونا ہے، 5 مرتبہ رونا ہے تو اس کا چارج الگ آئے گا، 10 مرتبہ رونا ہے اس کا چارج الگ آئے گا، زیادہ زور زور سے رونا ہے تو اس کا چارج الگ ہوگا، خالی من من کرنا ہے اس کا چارج الگ ہے. اسلام سے پہلے تھا ماتم کا نظام، مستقل پارٹیاں، لیکن شریعت مقدسہ نے آ کے اس کے اوپر بریک لگا دی. اب آئیے قرآن کریم کی روشنی میں ذرا یہ ماتم کا جائزہ لیتے ہیں. قرآن حکیم میں حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ ذکر کیا ہے مسلسل، اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹوں میں سے 2 بیٹے جو ہیں 10 بیٹوں کے لیے بڑے زیادہ قابل رشک رہے، ایک بنیامین ایک یوسف. تو حضرت یوسف علیہ السلام کو تو باپ سے سازشیں کر کر کے نکالا، کے لوگ ہوتے ہیں ان کی سازشیں بڑی خطرناک ہوتی ہیں، بھائیوں نے مل کر سازش کی اور حسد کا نشانہ اپنے بھائی چھوٹے یوسف کو بنا دیا اور لے گئے، اور لے جانے کے بعد بڑا برا ان کے ساتھ جتنا اچھا سلوک کرنے کا وعدہ کیا تھا اتنا برا سلوک حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ کہ آنکھوں میں آنسو آ گئے یوسف کے، کہ اتنے سالوں میں باپ کے پیار کے علاوہ کچھ نہیں دیکھا تھا، اور ماں کا پیار بھی دیا تھا حضرت یعقوب علیہ السلام نے لیکن اس کو چند منٹوں میں پورا کر دیا، اور دشمنی کے وہ دعوے انہوں نے دکھائے کہ تاریخ حیران ہو گئی. کوئی دھکے دے رہا ہے، کوئی تمام
स्ट्राइक कर रहा है, इतनी जोर से धक्का देते थे जैसे गेंद को कोई लात के सामने जाए, सामने वाला और धक्का देता था। सब्र से काम लिया, नन्हे यूसुफ ने समझ लिया कि इम्तिहान से दो चार होने वाला नबी है ना, समझ गए कि ये भेड़ियों के सामने रहम की अपील करना बेकार है। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिन्हें सच्चाइयां नजर नहीं आती, बस उन्हें हमेशा उल्टी बातें नजर आती हैं और वो उल्टा ही लिखते रहते हैं, उल्टा ही बोलते रहते हैं, उनको एक ही चीज नजर आती है। समझ गए कि कुछ नहीं हो सकेगा, तो क्या करना चाहिए ऐसे मौके पर? सब्र से काम लिया, बिल्कुल खामोश हो गए। यहां तक के भाइयों ने वो बिल्कुल अंधेरे कुएं के अंदर जिसमें नीचे पानी भी नहीं था उनको बांधा, और बांधकर आधे रास्ते में पहुंचे तो ऊपर से रस्सी काट दी और सोचा कि अब यूसुफ खत्म हो गए होंगे। इससे पहले हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का जो कुर्ता था वो उतार लिया और उतार कर एक बकरी जबा की, और बकरी जबा करके उसका खून जो है वो कुर्ते के ऊपर छिड़क दिया और उसे लपेट कर फिर जो है अब्बा जान के पास रात लेट पहुंचे, जैसे कि ये दूसरे हजरत जो भी रात लेट से घर पहुंचते हैं। فرماتے ہیں وجاؤوا اباهم عشاء يبكون، رات کے وقت دیر سے پہنچے روتے ہوئے، رونے کا ٹھون کر رہے ہیں کیونکہ اپنے ارادے سے روتے ہوئے یوسف کو کنویں کے اندر ڈال دیا تھا انہوں نے، اب آئے ہیں تو ان کا رونا سچا ہے کیا؟ فرماتے ہیں وجاؤوا اباهم عشاء يبكون، ابا جان کے پاس آئے رونے والی صورتیں بنا کر، روتے ہوئے آنسو بہاتے ہوئے آئے، قالوا يا ابانا انا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فاكل الذئب وما انت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. ابا جان ہم کیا بات کریں، آپ کے پاس سے کتنی منت سماجت کر کے یوسف کو لے گئے، لیکن ہم لوگ ذرا کھیلنے میں لگے، اچانک ایک بھیڑیا آیا اور اس نے یوسف کو اٹھایا اور اٹھا کر چلا گیا، ہم لوگ بہت سچے ہیں، قسمیں کھا کھا کر اپنی سچائی بیان کرتے ہیں، لیکن آپ ہماری بات مان کے دینے والے نہیں، کیونکہ آپ کو تو یوسف زیادہ پیارا ہے نا. حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے غم میں ڈوب کر سوال کیا کہ اچھا کیا دلیل ہے کہ یہ بھیڑیا جو ہے اس نے میرے بیٹے کو کھا لیا، کیا دلیل ہے تمہارے پاس؟ فرماتے ہو جاؤ على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم انفسكم امرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. بھائیوں نے وہ کرتا پیش کر دیا، کرتا کھول کر کہا دیکھیے وہ بھیڑیا کھا گیا، دلیل کے طور پر یہ خون کے چھینٹے پڑے ہوئے ہیں حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے، اور وہ قمیص پیش کر دیا، بصیرت رکھنے والے باپ نے ایک نظر ڈالی کرتے پر، اور نظر ڈالنے کے بعد حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میرے بیٹے کو کھانے والا یہ جو بھیڑیا تھا بڑا سمجھدار رہا، بڑا عقل مند رہا، کوئی بڑا وکیل اور لائر رہا، اس بنا پر کہ اس نے میرے بیٹے کا پہلے کرتا اتارا بعد میں اس کو کھایا. تم سچے ہوتے تو ایسا جھوٹ نہ کہتے، پھر بھی انہیں جھوٹا نہیں کہا. فرما تمہارے نفسوں نے تمہیں دھوکہ دے دیا ہے. ایک وکیل صاحب اصل میں جا رہے تھے کسی جگہ، انہوں نے تیلی کی بیل کو دیکھا کہ وہ گھوم رہا ہے، بیگ لے کے جا رہے تھے عدالت،
लेकिन ये मंजर देखकर खड़े हो गए, सोचने लगे कि इसको चलाने वाला कोई नहीं है, ये घर चलता कैसे? ये कोलू का तेल निकलता है और ये बैल बराबर चल रहा है। थोड़ी देर देखा, उसके बाद एक काली झोपड़ी उसमें दाखिल हुए, तो उसमें जो मालिक था पेली उसने रहा, उसको जगाया। अरे भाई तुझे मालूम भी है कि तेरा बैल चल रहा है? कहा जी मुझे मालूम है। कैसे पता चला? तो कहा गले के अंदर घंटी लटकाई है, वो चलता है तो घंटी हिलती है, मुझे पता चलता है कि वो बैल चल रहा है। तो वकील ने इस्तेदलाल करते हुए कहा कि अगर बैल एक जगह खड़ा होकर खाली सर हिलाएगा तब भी घंटी तो बजेगी। तो तेली ने पूछा आप कौन है? कहा मैं वकील हूँ। कहा मेरा बैल वकील नहीं है। हजरत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्या फरमाया? فَرْمَا قَالَ بَلْ سَوَّلَتْ لَكُمْ أَنفُسُكُمْ أَمْرًا معاملہ مشتبہ ہو گیا ہے، شیطان نے اور نفس نے تمہیں دھوکہ دے دیا ہے، تم نفس کی سازش کا شکار ہو گئے ہو۔ وَاللَّهُ فَصَبْرٌ جَمِيلٌ غم کا مارا ہوا بات رو کر کہتا ہے میں تو صبر سے کام لوں گا، ایسا صبر جس میں کسی کی شکایت نہیں، میں صرف اللہ کے سامنے شکایت کروں گا۔ انما اشکو بثی وحزنی اللہ واعلم من اللہ ما لا تعلمون، میں کوئی ایسی شکایت نہیں کروں گا، میں صبر سے کام لوں گا۔ علماء فرماتے ہیں کہ بیٹے جھوٹے تھے، انہوں نے ماتم شروع کر دیا، رونا شروع کر دیا، اور حضرت یعقوب نبی نے انہوں نے بیٹا کھو کر بھی صبر کر لیا۔ معلوم ہوا جھوٹے ماتم کریں گے، سچے صبر کریں گے۔ دستور یہ، ضابطہ اور قاعدہ یہ۔ تو بات عرض کر رہا تھا کہ قربانیوں کی تاریخ ہے ہماری، اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اپنی ثابت قدمی اور دین کے لیے قربانی کی ایک تاریخ جو ہے دنیا کے سامنے رکھی ہے کہ اگر دین کو زندہ رکھنا ہے اور جاویدہ رکھنا ہے تو آپ کو جان کی مال کی تمام قربانیاں دینے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ اور کتنی تکلیفیں برداشت فرمائیں، کتنا صبر اور تحمل سے کام لیا، اس کا اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کہ حضرت خباب ابن حرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور نے فرمایا بہت جلدی مت کرو خباب، اس بنا پر کہ تم سے پہلے امتیوں کے سروں پہ آرے رکھ کے ان کے دو ٹکڑے کر دیے گئے ہیں اور زندہ قبروں میں انہیں دفنا دیا گیا ہے، ان کے جسموں سے لوہے کے کنگے کے ذریعے سے گوشت کھرچا گیا اور نوچا گیا، پھر بھی ان کی زبان پر حرف شکایت نہیں آیا تھا۔ تو تم کیا چیز ہو جو ابتدا میں اتنی واویلا مچاتے ہو؟ ابھی تو ابتدا ہے، ابھی تو بہت سے حال آنا باقی ہیں، اور رہ گئی یہ بات کہ یہ حالات کے لانے والے اس بات کو سمجھ لیں کہ ان حالات کی وجہ سے دین مٹ نہیں سکے گا بلکہ دین اور ابھرتا چلا جائے گا۔ اس لیے کہ گیند جو ہوتی ہے اس میں اگر آپ ہوا بھر دیں اور زمین پر اس کو پٹک دیں تو جتنا پٹکیں گے اتنی زور سے وہ اوپر جائے گی۔ تو جتنے حالات سے دو چار ہوں گے اللہ تعالیٰ اور ترقی عطا فرمائیں گے۔ تم بھی یہ باتیں مخالف سے نہ گھبرا رہے ہو پاپ، تم دیے باتیں مخالف سے نہ گھبرا ہے ہوتا، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے۔ اللہ نے اس امت کے مقدر میں یہ بات لکھی ہے کہ حالات آئیں گے اس امت پر، لیکن حالات میں یہ امت بدتی جائے گی اور اللہ تعالیٰ اس کے درجات کو بلند کرتے جائیں گے۔ سب سے زیادہ صحابہ پہ حالات آئے اور اتنے کم ہونے کے باوجود اللہ نے دین کو بچا کے رکھا، تو اب کروڑوں کی تعداد میں ہے اور مٹانے کی محنت کرنے
نقصان دین کو ہونے والا نہیں، ہمارا نقصان اس وقت ہوگا جب ہم دین کے اوپر قائم نہیں رہیں گے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. فرماتے ہیں کہ ہم نے قرآن کریم کو نازل کیا ہے اور ہم ہی قرآن کریم کی یعنی مسلمانوں کی بھی حفاظت کرنے والے ہیں، جن کے سینوں میں قرآن کریم ہے ان کی حفاظت کرنے والے ہیں. اس لیے یہ آیت بڑی اہمیت کی حامل ہے. کیا فرماتے ہیں اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. اور بڑی اچھی بات تو حضرت حکیم الاسلام نے فرمائی اس آیت کی تفسیر کے سلسلے میں، بڑا اچھا کلام فرمایا. یوں فرمایا کہ دیکھو قرآن کریم کی حفاظت اللہ تعالیٰ کرنے والے ہیں. جن سینوں میں قرآن کریم محفوظ ہوگا اللہ تعالیٰ ان سینوں کی بھی حفاظت کریں گے، تو جن زندگیوں کے اندر قرآن کے احکام محفوظ ہوں گے اللہ تعالیٰ وہ زندگیوں کی بھی حفاظت کریں گے. نتیجہ یہ نکلا کہ قرآن کریم پر عمل ہماری زندگی کا بچاؤ ہے اور ہماری حفاظت کی ڈھال ہے. لیکن اگر ہم قرآن کریم سے دور زندگی گزارتے ہیں، دینی احکام کو چھوڑ کر زندگی گزارتے ہیں، تو ہماری حفاظت کی کوئی گارنٹی نہیں. اور یاد رکھو دین تو ہمیشہ زندہ رہے گا، قرآن ہمیشہ باقی رہے گا، لیکن جو لوگ اس سے وابستہ نہیں رہیں گے ان کو ہٹا دیا جائے گا. ہمیشہ میں ایک مثال بیان کرتا ہوں کہ اگر دکاندار کے یہاں کوئی ملازم اچھا کام کرتا ہے تو اس کو رکھا جاتا ہے، اور جو ملازم کام نہیں کرتا یا سستی کرتا ہے اس ملازم کو ہٹا دیتے ہیں اور اس کی جگہ دوسرے کو لے آتے ہیں کہ بھئی ہمارے پاس انسانوں کی کمی نہیں ہے، اگر کام کرو تو رہو، کام نہیں کرنا ہے تو جاؤ. تو اگر ہم دین کے کام میں لگیں گے اور دین کی محنت کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں چلائے گا، اور اگر ہم دین کے کام میں نہیں لگتے تو اللہ کی دنیا بہت وسیع ہے اور انسانوں کی بھی کوئی کمی نہیں ہے اور افراد کی بھی کوئی کمی نہیں، اللہ کسی اور سے کام لیں گے. باقی دین ہمیشہ رہے گا، دین اللہ نے اتارا ہے اور دین اللہ کی طرف سے آئی ہوئی نعمت ہے، لہذا دین تو ہمیشہ رہے گا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون. کہ کوئی کتنا بھی دین کے چراغ کو بجھانا چاہے لیکن جب اللہ اسے جلانا چاہتے ہیں تو کوئی بجھا نہیں سکتا. جیسے کہ ٹیوب لائٹ جل رہی ہے، ہم سب مل کے پھونک مار دیں لیکن یہ ٹیوب لائٹ بجھنے والی نہیں ہے جب تک کہ سوئچ اس کی آف نہ کی جائے. تو یہ دین کی سوئچ اللہ کے پاس ہے، جب تک وہ آف نہیں کریں گے دنیا والوں کے پھونک مارنے سے یہ بجھنے والی نہیں ہے. بس ہم دین پر قائم رہیں گے تو ہماری حفاظت اس دین کے اندر ہے، اور اگر نہیں رہیں گے تو ہماری حفاظت کی کوئی گارنٹی نہیں. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم. اور بعد میں کہہ رہا تھا صبر کی، کہ قرآن کریم میں صبر کرنے والوں کی تعریف فرمائی ہے. صبر کس کو کہتے ہیں؟ صبر کہتے ہیں جو احکام ہیں اس کے اوپر نفس کو مجبور کر دینا، نماز کے اوپر مجبور کر دینا، تلاوت قرآن پر مجبور کر دینا، اللہ کے حکموں پر نفس کو جمع دینا، یہ صبر ہے. اور گناہوں سے اپنے نفس کو روک لینا، بوجھ پڑے گا نا، فرماتے ہیں یہ صبر ہے. اور تیسری چیز ہے اللہ کی طرف سے جو فیصلے آ جائیں ان فیصلوں کے اوپر راضی ہو جانا، یہ صبر ہے. یہ تین چیزوں کا مجموعہ، اس کا نام صبر ہے قرآن کی اصطلاح میں. دیکھیں اللہ کیا فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ.
تمہارے لیے دو مددگار کیے ہیں میں نے، جتنی بھی مشکلات آ جائیں، جتنے بھی حالات آ جائیں، یہ دو مددگار دیے گئے، ان سے مدد طلب کر لینا، اس لیے کہ جب تم ان سے مدد طلب کرو گے تو ان مدد طلب کرنے والوں کے ساتھ میری مدد آئے گی۔ اللہ فرماتے ہیں اس کا عید ہو، کون سے کام میں مدد طلب کرے، فرما دنیا کا کام ہو، آخرت کا کام ہو، پریشانیاں ہو، مصیبتیں ہوں، حالات ہوں، عالمی حالات ہوں، ملکی حالات پوچھا ہو جاتے ہیں، پیمانہ بڑے لیول میں ہم کو اس کی ضرورت ہے، اس بنا پر کہ بسا ہوتا ہم بے صبری کر دیتے ہیں، جس کے نتیجے میں دوسرے حالات سے دو چار ہو جاتے ہیں۔ ممبئی میں جو ہوا بے صبری کا نتیجہ تھا، یہ کچھ جوانوں کی غلطیاں قوم کو لے جا کے کہاں ڈالیں گی، یہ دیکھیے، یہ بے صبری ہے، یہ جذبات ہیں، غلط قسم کے جذبات، جس کے نتیجے میں بے گناہ اور مظلوم مارے جائیں۔ اسلام اس کی تعلیم نہیں دیتا، اسلام امن و امان کا دین ہے، ایسی دہشت گردیوں کی اسلام میں کوئی گنجائش نہیں ہے۔ ایک صاحب مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ مولانا پاکستان والوں کا اندر ہاتھ ہے تو اس میں ہم کیا کر سکتے ہیں، ہم کیا کریں گے، تو حکومت کو کرنا ہے، جو کرنا ہے وہ کرنا ہے، حکومت کرے گی، ڈیفینس کرے گا، منسٹریاں ہیں وہ کریں گی، ان کا کام ہے، اور ہاتھ کسی کا بھی ہو تو غلط کام تو غلط کام ہی رہے گا، پاکستان والے کا ہاتھ ہو کہ ہندوستان والے کا ہاتھ ہو، لیکن کام غلط ہے اسے غلط ہی کہا جائے گا، اسے اچھا نہیں کر، اور پاکستان والے ہمارے ہوتے کون ہیں، ہم کو ان سے کیا لینا دینا، ہم یہاں پیدا ہوئے ہیں، ہم یہاں بڑے ہوئے ہیں، یہاں زندگی ہم گزار رہے ہیں، تو دوسروں کی بات کیوں کرتے ہیں ہمارے سامنے، بس اتنی سی بات کیجیے کہ اسلام امن و امان کا دائن ہے، اسلام دہشت گردی کی تعلیم نہیں دیتا، اور مسلمان دہشت گرد ہو نہیں سکتا۔ اب اگر کوئی آدمی غلط کام کر لیتا ہے تو اس کے غلط کام کرنے کی وجہ سے پوری قوم کو برا کہا جائے، یہ بھی عقل مندی کی بات نہیں۔ اچھے بھی لوگ ہوتے ہیں تو اچھی مثالیں بھی ہیں، وہ اچھی مثالیں بھی رکھیے نا اپنے سامنے، ہمیشہ خراب مثالوں کے ذریعے سے ہم کو کیوں یاد کیا جائے، آخر کیا وجہ ہے اس کی، یہ تعصب ہے کہ بس ایک ہی قوم کو ہمیشہ جو ہے نشانہ بنایا جائے، اور ایک ہی قوم کو ہدف بنا کر اسی پر ہمیشہ بوچھاڑ کی جائے، جبکہ ملک کی تاریخ بتاتی ہے کہ یہاں کے دھماکوں میں خالی مسلمان نہیں مرے اور مسلمان نہیں شریف، دوسرے کئی لوگ شریف ہیں اور جن کی تحقیقات جاری ہیں۔ خیر میں کوئی سیاسی تقریر نہیں کرنا چاہتا، لیکن بتانا چاہتا ہوں کہ یہ وقت ہے کہ جب ہمیں صبر سے کام لینا چاہیے، تحمل سے کام لینا چاہیے، اور ہمارے پاس دو مددگار ہیں، ہمیں کوئی مددگار کی ضرورت نہیں، اللہ نے جو دو مددگار دیے اگر ان سے مدد ہم لے لیں گے تو اللہ کی مدد ہم کو ملے گی۔ دیکھیے اللہ فرماتے ہیں، میں تھوڑا سا اطمینان ہے نا آپ کو، میں جلدی ختم کروں گا۔ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ۔ بھائی مددگار کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ملک کو دوسرا ملک کوئی مدد دیتا ہے، اس کی طاقت بڑھ جاتی ہے کہ مجھے تو فلاں ملک والا مدد کر رہا ہے، لیکن بتاؤ کہ سب ملکوں کے مالک کون ہیں، اللہ ہیں، اور اللہ فرماتے ہیں کہ میں تمہیں مددگار بھیج رہا ہوں، بتاؤ اللہ کے مددگار سے بڑا کوئی مددگار ہوگا، ظاہری بات ہے کہ نہیں۔ تو جب اللہ خود ہمارے مددگار ہیں، اور فرمایا مددگار بننے کی شکل یہ ہے کہ میں تمہیں دو نعمتیں بھیج رہا ہوں، دو مددگار بھیج رہا ہوں، وہ کون سے، فرمایا بالصبر والصلاۃ، ایک صبر، دوسرا نماز۔ کوئی بھی مشکل پیش آ جائے اس کا حل اللہ تعالیٰ نے نماز میں رکھا ہے، اور علماء فرماتے ہیں کہ صبر جو ہے نا، صبر اس کی ڈیفینیشن کے اندر نماز بھی آ جاتی ہے، کیونکہ صبر کے معنی اپنے نفس کو احکام کے اوپر چلانا، تو احکام میں سب سے بڑا حکم کیا ہے،
نماز کا ہے. تو صبر کے اندر نماز آ گیا, لیکن نماز اتنی امپورٹنٹ عبادت ہے کہ صبر میں آ جانے کے باوجود دوبارہ اس کو ذکر فرمایا کہ یہ ایسا ہیلپ کرنے والا ہے اور ایسا مدد کرنے والا ہے کہ کوئی بھی موڑ پر تمہاری گاڑی رکی ہو تو رکی بھی گاڑی کو چلانے کے لیے یہ نماز کا انجن استعمال کرنا کام ہو جائے گا. تو کام بہت آسان فرما دیا, دو باتیں بتا دی. فرمایا ایوب الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ, اور صحابہ کرام نے اس کو استعمال کیا ہے. چھوٹا سا واقعہ ذکر کروں نماز کا کہ نماز کتنا بڑا مددگار ہے. نماز سے کیا کام ہو سکتا ہے؟ تانہ شاہ کے قلعے کے سامنے دفتر میں عالمگیر یعنی اورنگزیب نے اپنا لشکر رکھا, نماز کا وقت ہو گیا اور اعلان ہوا کہ بھائی چیف کمانڈر نماز پڑھائے گا. چیف کمانڈر جو ہے نماز کے لیے کھڑے ہوئے, تو سامنے قلعے سے توپ کا گولہ آیا, سینے میں پیوست ہو گیا. چیف کمانڈر کو خون میں تڑکتا ہوا کنارے پر لگایا گیا, ڈیپیوٹی چیف کمانڈر کھڑا ہوا. ابھی وہ اللہ اکبر کرنے والا تھا کہ ایک اور گولہ آ کے سینے میں پیوست ہو گیا, اس کی بھی تڑکتی ہوئی لاش کو کنارے پر لگا دیا. اب قلعے والے منتظر تھے کہ اب کس کی ہمت ہے نماز میں آگے بڑھنے کی, کون امامت کا فریضہ انجام دیتا ہم دیکھیں. تیسرے نمبر پر آنے والا کوئی اور نہیں تھا, خود بادشاہ ہے وقت عالمگیر جو ہے وہ مسلح پر کھڑے ہوئے ہیں. یہ سنگینوں کے سائے میں اور توپ کے گولوں کی برسات میں جب عالمگیر نے اللہ اکبر کہا تو ہاتھ چھٹر گئے تانہ شاہ کے سپاہیوں کے, اور نماز کے بعد تانہ شاہ نے ایک خوبصورت پلیٹ میں قلعے کی چابیاں بادشاہ کے سامنے ندب کرنے کے لیے کہا کہ یہ قلعہ بادشاہ کو دے دیا جائے. اور جب نہیں ہوئی لیکن جا کر یوں کہنا کہ تم لڑتے تمہاری فوجوں سے تو کامیاب نہیں ہو سکتے, لیکن تمہاری نماز نے ہم کو شکست دے دی, تمہیں کامیاب کر دی. میں تیری استقامت کو سلام کرتا ہوں کہ چاند سے بڑھ کر تو نے نماز کو سمجھ لیا اور جان کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے تو مسلح پر جا کر کھڑا ہو گیا. تو تیری صداقتوں کو سلام پیش کرتے ہیں, تیری سچائیوں کو ہزاروں سلام ہو, اور تیری نماز پر استقامت کی کامیابی کا اعلان ہو. آگے قرآن کہہ رہا ہے کہ جن شہیدوں پر غم کر رہے ہو ان کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ اور مردوں کی طرح نہیں, ان کی برزخی حیات بہت پاورفل ہے اور ان کو اللہ تعالیٰ وہاں بہترین قسم کا رزق دے رہے ہیں, اور عرش کے نیچے ہینگر لٹکائے ہیں اور وہ ہینگر کے اندر پرندے ہیں, اور وہ پرندوں کے پیٹ میں یہ شہیدوں کی روح کو رکھا ہے. کیا کرتے ہیں روح کو رکھ کر؟ فرماتے ہیں کہ یہ روح جہاں جانا چاہتی ہے, 100 جنتیں ہیں, ہر جنت کے بیچ میں 500 سال کا فاصلہ ہے, تو جب یہ شہید جانا چاہتے ہیں ان کو فوری طور پر یہ پرندہ لے کے چلتا ہے. میرے والد صاحب فرماتے تھے کہ اگر پرندے کے پیٹ میں روح کو رکھ دیں تو یہ تو روح بہت محدود ہو جائے گی, جکڑ جائے گی اندر. پرندہ چھوٹا سا ہوتا ہے, اس کے اندر اتنے بڑے آدمی کی روح کو رکھ دیا تو جکڑ جائے گا بالکل یہ روح کا معاملہ. تو میرے والد صاحب فرماتے تھے اس کو سمجھنے کے لیے موجودہ دور میں ہوائی جہاز جو ہوتے ہیں نا اس کو سمجھ لو, کہ جیسے ہینگر کے اندر ہوائی جہاز ہوتے ہیں, ایک ہوائی جہاز میں 300, 400, 1000 آدمی آرام سے سفر کرتا ہے, کوئی تنگی محسوس کرتے ہیں؟ فرمایا اللہ نے شہیدوں کے لیے عرش کے نیچے تندیلوں میں بڑے بڑے ہوائی جہاز رکھے ہیں. وہ ہوائی جہاز آٹومیٹک سسٹم کے ہیں, خالی ارادہ کرتا ہے شہید کہ مجھے فلان جگہ جانا ہے تو یہ ہوائی جہاز پہنچا دیتے ہیں. موجودہ زمانے میں کمپیوٹرائز جو ہے وہ ہوائی جہاز تیار ہوئے جس میں پائلٹ بھی نہیں ہوں گے اور ہوائی جہاز اڑے گا بھی اور اترے گا بھی, تو دنیا والے ایسا بنا سکتے ہیں. تو ہم تعالیٰ شاہ کا سائنس تو ہزاروں قدم آگے ہیں, تو ان کا
کہ وہ مر گئے ختم ہو گئے، ہم تو ان کو جنت کے اندر نعمتیں دے رہے ہیں اور رزق دے رہے ہیں، اور تمہارا شربت تو وہاں تک پہنچتا بھی نہیں. فرمایا ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون. بس تو بعد میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ موقع ہے اور سال کی ابتدا ہے، اور اس میں ہمیں در حقیقت صبر اور تحمل کا سبق سیکھنا ہے. حق کے لیے ہمیشہ سینہ سپر رہنا سیکھو، اور صبر کا تحمل کا ثبوت دو، امت کا خیال رکھو، ہمارے غلط قدم کہیں دوسروں کے لیے نقصان دہ نہ بن جائے، کوئی اسلام پر انگلی نہ اٹھائے. وہ تمام تر کوششیں ہمیں کرنی ہے، اخلاق کا ایک اچھا معیار قائم کرنا ہے، انسانیت ہمیں سکھانی ہے لوگوں کو، اور خود ہماری زندگیوں میں اگر آئے گی کوئی انسانیت اور اخلاق تو ہم لوگوں کو بتا سکیں گے. آج پہلی تاریخ ہے، یہ پہلا سبق ہے، اور دوسرے پھر سبق کے لیے پیچھے ایک لمبی فہرست علماء کی ہے. آپ روزانہ تشریف لاتے رہیں گے اور یہ دین کی باتیں سنتے رہیں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں سننے سے زیادہ سمجھنے، اور سمجھنے سے زیادہ اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق صحیح عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد صلاة تنجینا بها من جمیع الاحوال والآفات، تقضی لنا بها جمیع الحاجات، تطہرنا بها من جمیع السیئات، ترفعنا بها عندك اعلی الدرجات، تبلغنا بها اقصى الغایات من جمیع الخیرات فی الحیاۃ وبعد الممات، انك علی کل شیء قدیر. اللهم اهدنا عاقبتنا فی الامور کلها، واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الآخرة. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ ہم بہت مجرم ہیں، اے اللہ پاپی ہیں، گناہگار ہیں، خطاکار ہیں، اے اللہ ریاکار ہیں، ریاکار ہیں. اے اللہ ہمارے جرائم کو درگزر فرما دے. اے اللہ رحم کے فیصلے فرما، کرم کے فیصلے فرما. اے اللہ ہم امتحان کے لائق نہیں ہیں، اے اللہ ہم کمزور ہیں، ہم آزمائشوں کے لائق نہیں ہیں. اے اللہ ہماری آزمائشیں نہ فرما. اے اللہ کہیں تو نے آزمائش کی تو ہم پھسل نہ جائیں. اے اللہ استقامت نصیب فرما. اے اللہ ہماری کمزوری کی نہایت فرما. اے اللہ رحم کے فیصلے فرما، پوری امت کے حال پر رحم فرما. اللہ جو پریشانیاں ہیں تیرے سامنے ہیں، اللہ اپنے فضل سے وہ پریشانیوں کو دور فرما دے. اللہ جو بدنامی کے داغ لگے ہوئے ہیں اپنے فضل سے ختم فرما دے. اللہ اسلام کو تو نے چمکدار دین بنایا ہے، اللہ مسلمان کو امن و امان کا پیغام دے کر بھیجا ہے. اے الہ العالمین ہمیں اس پیغام کا داعی بنا دے، اللہ اس پر عمل کرنے والا بنا دے. اللہ ہمارے ملک سے جو خطرات ہیں اس کو ختم فرما دے. اللہ اس دیش کی حفاظت فرما، یہاں رہنے بسنے والوں کی حفاظت فرما. اللہ دنیا میں جہاں جہاں ظلم ہے، جہاں جہاں حیوانیت ہے، جہاں جہاں بربریت ہے، جہاں جہاں بمباریاں ہیں، جہاں جہاں مظلوموں کی موتیں ہیں، جہاں جہاں بچوں کی لاشیں پھسک رہی ہیں، اے اللہ تمام کے حال پر رحم فرما. اے اللہ رحم فرما، اے اللہ کرم کے فیصلے فرما. اے اللہ ہمیں نمازوں کا پابند بنا دے. اے اللہ جو سال گزر گیا کوتاہیوں کے ساتھ گزرا، اے اللہ جو نیا سال آیا عافیت والا بنا دے، امن و امان والا بنا دے. اے اللہ سلامتی والا بنا دے. اے اللہ عبادت والا بنا دے. اے اللہ طاعت والا بنا دے. اے اللہ رحمتوں والا بنا دے. اے اللہ تیرے کرم کی برکھائیں فرما دے. اے اللہ ہم بہت ضعیف ہیں، کمزور ہیں، گناہگار ہیں، گندے ہیں، لیکن اللہ تیرے بندے ہیں. اے اللہ تیرے بندے ہیں. اللہ ہمارے گناہوں پر نظر نہ فرما. اللہ اپنی شان کریمی پر نظر فرماتے ہوئے ہمارے جرائم سے درگزر فرما دے. اللہ در در کی ٹھوکریں کھا کر تیرے در پر آئے ہیں، اور اللہ تیرے دروازے سے اگر نکال دیے گئے کوئی اور دروازہ نہیں جہاں جا کر بھیک مانگیں گے. اللہ کرم کی بھیک دے دے. اللہ رحم کی بھیک دے دے. اے اللہ مغفرت پر فیصلہ فرما دے. پوری امت کی مغفرت فرما، اس پورے مجمعے کی مغفرت فرما. اللہ جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کے پورا
ہونے کی سبیل پیدا فرما. اے اللہ بہت سے لوگوں نے اپنے اپنے بیماروں کے لیے دعا کی درخواست کی ہے, کتنے نام لیے جائیں اور کہاں تک لیے جائیں, اللہ سب کا حال تجھ پر ظاہر ہے. اللہ جو بیمار ہے انہیں شفا عطا فرما دے. اللہ تو بیماری دیتا بھی ہے, تو یہ شفا بھی عطا فرماتا ہے. اے اللہ اپنے فضل سے شفا کی دولت سے مالا مال فرما دے. اللہ جن حضرات نے ہمیں جمع کیا, دین کی نسبت سے محنت کر کے ہمیں جوڑا, اللہ ان کی محنتوں کو قبول فرما دے. اللہ اتحاد اور اتفاق کے ساتھ باقی ایام کو مکمل فرما دے. اللہ اطراف اور جوانب میں جو لوگ رہے ہوں گے شاید ان کو اس کی وجہ سے تکلیفیں بھی رہی ہوں گی, رات کے آرام میں خلل بھی رہا ہوگا, اے اللہ یہ خطا کو بھی درگزر فرما دے, اور وہ جو برداشت کرے اللہ اس کا بھی انہیں اجر عطا فرما دے. مل جول کے ساتھ اچھے پیغام کے ساتھ یہ تمام اجتماعات کو مکمل فرما. اللہ تیرے دین کی محنت کرنے والوں کو قبول فرما. اللہ علماء کی حفاظت فرما. اللہ مساجد کی, مقابر کی, مراکز کی, خانقاہوں کی حفاظت فرما. جملہ مسلمانان عالم کی حفاظت فرما. اللہ العالمین اس پورے مجمع کی مغفرت فرما. اللہ جس کے دل میں جو مراد اور جو تمنا ہو اپنے فضل سے پوری فرما دے. اللہ العالمین ہاتھ اٹھا کے جو مانگا عطا فرما, اور جو مانگنے سے رہ گیا نصیب فرما. اے اللہ یہ دعائیں اپنے فضل و کرم حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں اور دوپہر میں قبول اور منظور فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, سلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.